نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وللآخرة خير لك من الاولى صدق الله العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بلند آواز سے پڑھ لیں الصلاة والسلام عليك يا رسول الله السلام والسلام علیکہ یا نبی اللہ وعلی آلکہ واصحابکہ یا نور اللہ سامنے گرامی قدر میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مجھ پر درود پڑھنا بھول گیا وہ جنت کا راستہ بھول گیا جو مجھ پر درود پڑھنا بھول گیا وہ جنت کا راستہ بھول گیا اسی بات پر جو زبان اب تک خاموش رہی بلند آواز سے ایک دفعہ صرف آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حدیث درود و سلام مل کر پیش کر لیں السلام و السلام علیکہ یا رسول اللہ السلام و السلام علیکہ یا نبی اللہ وعلی آلکہ و اصحابکہ یا نور اللہ سامنے گرامی قدر بڑے پیار اور ادب کے ساتھ بڑی محبت اور لگن کے ساتھ دوستوں سے تھوڑا سا عرض کروں گا گفتگو سے پہلے کہ آپ تھوڑا تھوڑا سا آگے آ جائیں بڑی مہربانی ادھر کافی جگہ ادھر پہلے آ جائیں بڑی مہربانی یہ انجمن غلامان اہل بیت کے دوست جو ہیں یہ بھی کافی پیچھے جا کر بیٹھ گئے بڑی مہربانی انتظامیہ بے شک لیکن آگے آ جائیں ادھر سے بھی دوست تھوڑا سا آگے آ جائیں بڑی مہربانی بڑی مہربانی بلند آواز سے سبحان اللہ کہ زمین کو ناز ہے کہ آپ زمین پر تشریف لائے سبحان اللہ آواز سے کہتے ہیں بڑی مہربانی زمین کو ناز ہے کہ آپ زمین پر تشریف لائے سبحان اللہ بلند کریں محبوب بھائی اس کو نہیں چلانا آپ نے سمجھ نہیں آ رہی بڑی مہربانی زمین کو ناز ہے کہ آپ زمین پر تشریف لائے سبحان اللہ زمین کو ناز ہے کہ آپ زمین پر تشریف لائے سبحان اللہ آسمانوں کو ناز ہے کہ آپ آسمانوں سے گزرے سبحان اللہ وہ ناز ہے کہ عرش نے آپ کے قدم چومے سبحان اللہ عرش کو ناز ہے کہ عرش نے آپ کے قدم چومے سبحان اللہ مکہ کو ناز ہے کہ لامکہ کے مکی ہوئے سبحان اللہ انسانیت کو ناز ہے کہ آپ انسان ہیں سبحان اللہ نورانیت کو ناز ہے کہ آپ نور ہیں سبحان اللہ نورانیت کو ناز ہے کہ آپ نور ہیں سبحان اللہ حضرت کو ناز ہے کہ آپ رسول ہیں سبحان اللہ آپ کو ناز ہے کہ وہ سید الانبیاء سبحان اللہ رب کو ناز ہے کہ وہ رب مصطفیٰ ہے سبحان اللہ امت کو ناز ہے کہ یہ امت محبوب خدا ہے سبحان اللہ اور ہم گناہگاروں کو ناز ہے کہ وہ شافیِ روزِ صبح ہے سبحان اللہ تو سامعین گرامی قدر چلتے ہیں تلاوت کلام الرحمن کی طرف یہ وہ کلام ہے علماء فرماتے ہیں جب آقا کی بارگاہ میں تلاوت کلام الرحمن ہوتی تو صحابہ اس طرح بیٹھتے کہ آپ کے شانوں پر پرندے بیٹھ جاتے آپ کو پتہ نہیں چلتا تو اسی ذوق اور محبت کا مظاہرہ کیجئے گا جب قاری صاحب نے وقف کرنا ہے میں نے یہ سبحان اللہ اسی لیے آپ کو یاد کروائی ہے کہ جب قاری صاحب نے وقف کرنا ہے تو آپ نے کیا کہنا ہے سینے کا زور لگا دے یار بڑی مہربانی تو آئیے میں دعوت دینے جا رہا ہوں جنت القرا فخر القرا استاذ القرا جناب قبلہ قاری محمد رفیق نقشبندی دامت برکاتہ العالیہ آپ سے گزار ہوں تلاوت کلام الرحمان سے میرے اور آپ کے دلوں کو منور کرے محبت کا ثبوت دے نعرہ تکبیر تھوڑی سی بات ڈھیلی رہ گئی ہے لائق حمد تری ذات کے محمود ہے تو لائق سجدہ تری ذات کے مسجود ہے تو انکساری میرا مقصوم کے بندہ ہوں میں خود نمائی تیرا دستور کے معبود ہے تو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ آمد مصطفیٰ